لله رب العالمين وبه نستعين وهو المعين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا وذنوبنا وطبيب قلوبنا وبالقاسم تذکرہ کرنے کے لیے آج ہم یہاں پر جمع ہیں. اس کی زندگی کا خاصہ یہ ہے کہ اس کی زندگی میں جہاد پایا گیا تو درجہ کمال پا پایا گیا, صبر پایا گیا تو درجہ کمال پا پایا گیا. نہ کوئی دنیا کی شخصیت علی کے جہاد کا مقابلہ کر سکتی ہے, نہ علی کے صبر کا کوئی جواب لایا جا سکتا ہے. عزیزو, جتنا اس بات پر ہم شکر خدا ادا کریں وہ کم ہے. میں سب کو اپنے ساتھ شامل کرتے ہوئے یہ جملہ کہہ رہا ہوں کہ جتنے حضرات اس مجلس کو سماعت فرما رہے ہیں, جتنے لوگ یہاں پر جمع ہیں اور سرکار حجت العصر کی خدمت میں, ان کے جد نامدار کی تعزیت پیش کرنے کے لیے آئے ہیں, وہ سب شامل ہو جائیں اس جملے میں کہ ہم اس بات پر جتنا شکر خدا ادا کریں وہ کم ہے
کہ معاشرے میں ہماری پہچان دو حوالوں سے ہے، یا ہمیں علی کا شیعہ کہا جاتا ہے یا حسین کا آزادار کہا جاتا ہے۔ اس حوالے کی عظمت کو سمجھ سکیں، اس بات کی نزاکت کو ہم محفوظ کر سکیں۔ اس لیے کہ دیکھیے، آپ کو متوجہ کروں گا، ایک منٹ صرف ذرا سا آپ کے ذہنوں کو دعوت سے فکر ہے، اور اس کے بعد مجھے معلوم ہے کہ آج کی مجلس میں آپ کی توقعات کیا ہوتی ہیں، مگر اس سے پہلے ذرا سا میرے ساتھ ہم آہنگ ہو جائیں، اپنی فکروں کو میرے ساتھ لے آئیں۔ عزیزو، دنیا کے اندر جتنے بھی انسان پائے جاتے ہیں، جتنی قومیں، جتنے قبیلے، جتنی تہذیبیں، جتنی ثقافتیں، جتنی اقوام، ان سب کے یہاں ایک تصور موجود ہے، ایک مرد اعلیٰ کا تصور، ایک مرد جلیل کا تصور۔ یہ جملے پچھلے سال بھی عرض کیے تھے، ایک مرد اعلیٰ، ایک مرد جلیل، ایک مرد باکمال، ایک مرد کامل، ایک ایسی بلندی کے اوپر پہنچا ہوا انسان کہ جسے انسان کے بجائے انسانی دیوتا کہا جائے، جسے انسان کے بجائے انسان کامل کہا جائے۔ ہر ملک کے اندر، ہر قبیلے کے اندر، بلکہ ہر انسان کے ذہن میں اگر وہ تھوڑا سا بھی شعور رکھتا ہے تو ایک ایسے انسان کا تصور موجود ہے کہ جو تمام انسانی خوبیوں کو اپنی شخصیت میں معراج پر لیے ہوئے ہو، لیکن عقل انسانی ایسے کسی تصور کو حقیقت میں پیش کرنے سے ناکام ہے۔ اس لیے کہ اگر کسی ایک شخصیت کے یہاں کوئی ایک صفت معراج پر پائی جاتی ہے تو دوسری صفت اس کی شخصیت میں نظر نہیں آتی، اگر کوئی ایک چیز کمال پر ہو دوسری چیز نہیں ملتی۔ لہذا مگر یہ انسان کی، یہ ہیومن سائیکولوجی ہے، یہ انسانی فطرت ہے، یہ جبلت ہے کہ انسان عشق کرتا ہے کمال سے، انسان چاہتا ہے کہ کہیں سے اسے کمال حاصل ہو جائے، ایسی کوئی شخصیت ہو جس میں کمال ہو۔ لہذا جب ایسی کوئی شخصیت دنیا والوں کو نہ ملی تو انہوں نے جس کو بھی ذرا معمولی طور پر اوروں سے اونچا پایا اس کے بارے میں قصے بیان کرنے شروع کر دیے، قصیدے کہنے شروع کر دیے، فلمیں بنانی شروع کر دی، ناول لکھنے شروع کر دیے تاکہ اپنی ثقافت اور تہذیب میں اس کا کردار پیش کیا جا سکے۔ لوگوں نے کہا کہ بہترین صفت عدل ہے، عدل کا کوئی شاہکار ان کی سمجھ میں نہ آیا تو انہیں معلوم ہوا کہ ایک نوشیروان تھا جو عدل کیا کرتا تھا، انہوں نے کہا نوشیروان عادل۔ سخاوت کی بات آئی، ان کی سمجھ میں نہ آیا کہ کوئی انسانوں سے بڑھ کے سخی ہو سکتا ہے، ایک نظر آیا تو انہوں نے کہا کہ سخاوت، کس کی سخاوت؟ حاتم کی سخاوت۔ شجاعت کے میدان میں آئے، کوئی اور انہیں نہ ملا تو کس کی شجاعت؟ رستم کی شجاعت۔ لہذا رستم ایک طرف، مگر یہ ایک ایک صفت تھی کہ جسے لوگوں نے تلاش کرنا چاہا، ساری صفتیں ایک جگہ نہ ملی، جہاں ایک صفت مل گئی اسی کو ہیرو کے طور پہ پیش کر دیا، اسی کو صاحب تماج کے طور پہ پیش کر دیا۔ انسانی فکر جب اس سے بھی مطمئن نہ ہوئی، توجہ رکھیے گا، جب اس سے بھی مطمئن نہ ہوئی کہ ایک حقیقی کردار ہے، مگر سخاوت میں حاتم نہیں، حاتم سے بھی بڑھ کے کوئی ہونا چاہیے، تو اب انہوں نے جھوٹے اور فرضی کردار پیدا کرنے شروع کیے۔ انہوں نے کہا نہیں، کوئی ایسا سخی ہو کہ جو دولت رکھتا ہو مگر اس دولت کو اپنے بجائے دوسروں کے لیے استعمال کرے۔ تو انہوں نے کچھ کارٹون کردار تیار کیے، کچھ فرضی کردار تیار کیے، اور اس طرح آپ کے سامنے بہت سے کردار آئے۔ میں نام لینا نہیں چاہتا لیکن آپ اس سے بہتر جانتے ہیں، ویسٹ نے سپرمین کا تصور دیا کہ جو ہر انسان کی مدد کرنے کے لیے ہر وقت موجود ہے، جہاں جس کو ضرورت پڑی وہ پہنچ گیا، ایک ہی وقت میں کئی کئی جگہ پہنچ گیا۔ دنیا والوں کے لیے یہ بات ناممکن تھی کہ کوئی ایک وقت میں مدد کرنے کئی جگہ پہنچ سکتا ہے، لہذا انہوں نے فرضی کردار پیدا کیا، انہوں نے ایک کہانی کا کردار پیدا کیا۔ اس سے آگے دنیا والوں کی فکر جا نہ سکتی تھی، مگر ایسا ہی ایک انسان کامل کا تصور قرآن نے پیش کیا، ارشادات نبوی نے پیش کیا کہ جس کی شان یہ ہے
کہ جب وہ ظالموں کے مقابلے پر آتا ہے, جب وہ کافروں کے مقابلے پر آتا ہے, جب وہ طغیان کے مقابلے پر آتا ہے, جب وہ ظلم کے مقابلے پر آتا ہے, تو بیکر شدت و شرابت بن جاتا ہے, فولاد صفت ہو جاتا ہے, سیسا بلائی ہوئی دیوار بن جاتا ہے. جب وہ اپنوں کے درمیان میں آتا ہے تو فقیروں سے کہتا ہے فقیر ہوں, درویشوں سے کہتا ہے درویش ہوں, مرہم رکھتا ہوا مسیحا. ایسا ایک کردار قرآن نے پیش کیا, پیغمبر نے اس کی تصدیق کی. جب دن کے اجالے میں وہ نکلتا ہے تو رزق حلال حاصل کرنے کے لیے اپنے پسینے کو بہا کر یہ کہتا ہوا نظر آتا ہے کہ اگر اس رزق کو حاصل کرنے کے لیے کہ جس کے ذریعے سے مجھے اپنے رب کی مرضی مل جائے, مجھے کسی یہودی کے باغ میں بھی جانا پڑے تو میں وہاں پر بھی چلا جاؤں گا. رات کی تاریکی میں جب عابد شب زندگار بنتا ہے اور مصلی عبادت پاتا ہے, تو مصلی عبادت پر اس کا آنا گویا ایک ایسا مطلع انوار بن کے ابھرتا ہے کہ جس کی کرنیں ایسی پھیلتی ہیں کہ 14 صدیوں کے بعد بھی اس کی کرنیں تاریکیوں کو دور کرتی ہوئی نظر آتی ہیں. جب وہ علم کے میدان میں آتا ہے, اب جملہ دے رہا ہوں, جب وہ میدان علم میں آتا ہے, منبر پہ قدم رکھتا ہے تو منبر کی بلندی عرش سے مل جاتی ہے. جب وہ سخاوت کرنے پہ آتا ہے تو سخاوتوں کے دریا بہا دیتا ہے. ایک روٹی کے سامان پر اونٹوں کی قطار ادا کر دیتا ہے. یہ کردار ہے جو قرآن نے پیش کیا, یہ کردار ہے سخاوت اور شجاعت کا کہ جو ارشادات نبوی نے پیش کیا. اب میرا ایک سوال ہے, کیا یہ بھی کوئی فرضی کردار ہے؟ کیا یہ بھی کوئی کہانی کا کردار ہے؟ اگر یہ ساری صفات موجود ہو, اب توجہ کیجیے گا اور دیکھیے گا آپ کے مولا کی عظمت کیا ہے. اگر یہ ساری چیزیں صرف داستان میں موجود ہو, کہانی میں موجود ہو, قرآن کی آیتوں میں موجود ہو, ارشادات نبوی موجود ہو, اور ان صفات کا کوئی جامع موجود نہ ہو, ان صفات کی کوئی عملی تفسیر نہ ہو, تو خدا کا واسطہ قرآن بھی کہانی قصوں کی کتاب بن جائے گا. اب سلام کیجیے اپنے آقا کو کہ جنہوں نے ان صفات کا جامع ہو کر قرآن کی عظمت کو بھی بچا لیا, رسالہ کنار کی عظمت کو بھی بچا لیا. سلامت مل کے پڑے بہت بڑا میں
فضیلتوں کو تلاش کیا تو ساری فضیلتیں در علی کو سجدہ کرتی ہیں. چھوڑے ہوئے نقوش پر قدم بڑھائے تو انسان ناقص سے انسان کامل بن جائے، انسان منتظر سے انسان منتظر بن جائے، انسان عام سے انسان مرتضی بن جائے جب اس کے نقش قدم پہ چلے. لیکن کتنا انسان بڑھے گا؟ اگر بہت بڑھے گا، بہت بڑھے گا تو اپنے آپ کو ساری برائیوں سے بات کر کے ایک ایسی منزل کے اوپر لے آئے گا کہ جہاں کہے گا اب مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے، اس لیے کہ میں نے راہ حق کو پا لیا ہے. جب راہ حق کو پا لیا اور دنیا کے عشق میں قدم رکھ دیا تو اب اس کی کیا پرواہ کہ کون کیا کہتا ہے، ملامت کرنے والے کیا ملامت کرتے ہیں. یہ وہ منزل ہوتی ہے کہ جہاں عشق کرنے والا جب بڑھتے بڑھتے پہنچتا ہے تو وہ پیکر استغنا بن جاتا ہے. اب وہ مستغنی ہے، اسے پرواہ نہیں اس کی کہ زمانہ کیا کہتا ہے، لوگ کیا کہتے ہیں، حالات کیا ہے، اسے پرواہ نہیں اس کی کہ سامنے کون ہے، حاکم ظالم ہے، تلوارے ہیں، تیر ہے. اس لیے جب اس نے منزل کو پا لیا، جب وہ سب سے مستغنی ہو جاتا ہے تو اگر اسے فضائل بیان کرنے کے لیے منبر نہ ملے تو وہ تار کو منبر بنا لیتا ہے. مستغنی ہو گیا، دنیا عشق میں قدم بڑھاتے ہوئے وہ آگے بڑھ رہا ہے، اب پرواہ نہیں، زندان ملے، قید ملے، تیر ملے، تلوار ملے، آوارہ وطن کو ہاتھ کاٹے جائے، زمانے کٹے، اولاد قتل ہو، کسی کی پرواہ نہیں. اس لیے کہ اس نے اپنے انسان کامل کو پا لیا ہے، اس نے مرد مردانہ کو پہچان لیا ہے. اب وہ صرف اس کی طرف پرواز کر رہا ہے، وہ اس کی طرف بڑھ رہا ہے. جب بڑھ رہا ہے تو کوئی پرواہ نہیں، اور جب پرواہ نہیں ہے اور منزل عشق میں قدم بڑھاتے ہوئے منزل استغنا تک پہنچ جاتا ہے تو اب قدرت بھی آواز دیتی ہے کہ تو نے جس سے عشق دیا ہے وہ دنیا کا بنایا ہوا نہیں ہے. جب اس نے دنیا کی عزت و ذلت کی پرواہ نہیں کی تو اس کی راہ پہ چلتے ہوئے تو نے بھی دنیا کی عزت و ذلت کی پرواہ نہیں کی. لیکن توجہ رکھیے گا، ایک معیار ہے دنیا کا دیا ہوا، عزت دنیا دے، ذلت دنیا دے، اسی کو انسان معیار سمجھ لے. اگر اس کے اوپر جان دے گا، توجہ رکھیے گا، تو پھر بناتی بھی دنیا ہے، مٹاتی بھی دنیا ہے. آج بلندی عطا کرتی ہے، کل زمین کے اوپر قدم دیتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ معیار تھا دنیا کی دی ہوئی عزت، لیکن جو اس کی دی ہوئی عزت کو معیار بناتا ہے اور زمانے کی پرواہ نہیں کرتا، اسے فکر نہیں ہوتی کہ گلے میں رسی ہے، اسے فکر نہیں ہوتی کہ زمانہ کس طرح میری طرف اتنی عظیم شخصیت ہونے کے باوجود بڑھ رہا ہے، جب اسے فکر نہیں ہوتی تو اب قدرت بھی آواز دیتی ہے کہ دنیا کے بنائے ہوئے معیار عزت ذلت کیا. دنیا جسے چاہے گی بلند کر دے گی، جسے چاہے گی پست کر دے گی، مگر جسے ہم عزت دے کے بھیجیں گے اگر ساری دنیا بھی ایک طرف ہو جائے اور اسے رسوا کرنا چاہے تو رسوا کرنے والے رسوا ہو جائیں گے، ذلیل کرنے والے ذلیل ہو جائیں گے، ان کا نام دشمن بن جائے گا، پیاری بن جائے گا. مگر جس پر منبر نما بلندیوں سے 70,000 منبر نما بلندیوں سے دشمن دیا جاتا رہے گا، اگر وہ وہاں سے عزت رہا ہے تو کھجور کی چٹائی پر بیٹھ کر انگلی کا اشارہ کرے گا، عزت و ذلت کا معیار وہ نہیں رکھا جو دنیا کا ہے. جب اسے پرواہ نہیں ہے تو پھر جس کے لیے وہ یہ سب کچھ کر رہا ہے وہ کیسے اسے نظر انداز کر سکتا ہے؟ عجیب بات ہے. اب دیکھیے گا، عجیب لمحہ فکریہ ہے جس طرف آپ کو دعوت دے رہا ہوں. تو یہ تو ہے وہ جو انسانوں کے لیے نمونہ عمل ہے. انسان بلند ہوتا ہے، چاہتا ہے میں بھی یہاں تک پہنچ جاؤں، لیکن اگر یہ مرد کامل جہاں وہ صفات ہو کر اپنے آپ کو اس منزل پر لے آئے کہ یہ بندے سے بندہ مولا صفات بن جائے،
منتظر سے منتظر ہو جائے تو اب اب اس کی نگاہ جو فیصلہ کر دے, مشیت بھی اپنے فیصلوں کو اسی طرح بدل دیتی ہے. اس لیے کہ اب یہ ادھر نہیں دیکھتا, اب وہ پوچھتا ہے بتا تیری مرضی کیا ہے, تیری مرضی کیا ہے, تیری رضا کیا ہے. اے میرے بندے جو تو کہے. اب مشیت اس اعتبار سے اپنے آپ کو آگے بڑھائے گی کہ جو تو کہے وہی تقدیر ہو جائے گا. اگر مردے کو زندہ کر دے ٹھوکر مار کر تو کھڑا ہو جائے گا, اگر زندہ کو مردہ کہہ دے روح نکل جائے گی. اس منزل کے اوپر آ گیا, جب اس منزل کے اوپر آ گیا عجیب بات ہے. تو اب یہ صرف انسانوں کے لیے آئیڈیل نہیں رہا, اب یہ صرف انسانوں کے لیے آئیڈیل نہیں رہا. سنیے مرحلہ بہت بہت تیزی سے بولا جا رہا ہے اس لیے چھوڑتے ہوئے. بدر کا مارے گا ہے, میدان بدر, بدر کی جنگ آپ بہتر جانتے ہیں. مولا کائنات کی خدمات کا بھی آپ کو اندازہ ہے, کیسے خدمات علی نے انجام دی. جب بدر کا مارے گا ختم ہو گیا, لیکن یاد رکھیے گا جملہ, یہ صرف انسانوں کے لیے رہنما نہیں رہتا بلکہ کسی اور بلندی کو پہنچتا ہے. مارے کا یہ بدر ختم ہو گیا تو مقداد پیغمبر کی خدمت میں آئے اور ہاتھوں کو جوڑ کے کہا یا رسول اللہ بدر کی جنگ تو فتح ہو گئی مگر میرے سوال کا جواب دیجئے. کہا مقداد پوچھو, کہا بھئی اتنا بتا دیجئے آج مدینے سے کتنے علی لے کے آئے تھے, آج مدینے سے کتنے علی آئے تھے. کہا کیا مطلب؟ کہا اے اللہ کے رسول میں نے جہاں بھی دیکھا حلب رشکر میں علی, میں تو ایک ہی علی لے کے آیا تھا لیکن اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ جاؤ جا کے آج میرے نبی کی نصرت کرو. جب فرشتوں نے یہ حکم پروردگار سنا تو اپنے ہاتھوں کو جوڑ کے عرض کی اے محمود جائیں گے تو صحیح مگر کسی نہ کسی کی صورت میں جائیں گے. اے اللہ ایک دن کے لیے ہی ہمیں علی جیسا کسی کو
دنیا والوں کو پیغام دے رہی ہے، اگر تمہیں بھی بلند ہونا ہے تو وادی عمل میں اتر جاؤ۔ بن کے دعوت دینے نکلتا ہے،
ایک مرتبہ پکار کے کہتے ہیں کہ سنو اپنے بچوں کو. امام جعفر صادق علیہ السلام اے لوگوں اپنے بچوں کو محبت علی کو پروان چڑھائے, اپنے بچوں کو محبت علی کا پروان چڑھاؤ, اور اگر وہ علی کی محبت پر آگے بڑھنے سے انکار کر دے تو ان کی ماں کے کردار کا جائزہ لے. پہچان ہو اور یہی وجہ ہے تین معصومین سے یہ حدیث میں نے اپنی گناہگار آنکھوں سے دیکھی ہے, امام محمد باقر علیہ السلام, امام جعفر صادق علیہ السلام اور امام علی رضا علیہ السلام, کہ جنہوں نے یہ فرمایا. سنا چکا ہوں لیکن بات آ گئی ہے رقط میں تو سن لیجیے, کہ جب تم اپنے دلوں میں ہماری محبت کی ٹھنڈک محسوس کرو تو اپنی ماں کو تو آئے دو. یعنی بتا دیا کہ علی سے دشمنی باپ کی غلطی نہیں ہے, زمین پر اللہ کا خلیفہ کہاں ہے؟ اللہ کی طرف سے زمین پر خلیفہ بنا کر بھیجا جانے والا کہاں ہے؟ خلیفۃ اللہ کہاں ہے؟ امام فرماتے جب یہ آواز گونجے گی, ذرا اپنا مرتبہ بھی دیکھ لیجیے, ایک عاشق کا مرتبہ بھی, جب یہ آواز گونجے گی تو اس آواز کے نتیجے میں حضرت داؤد کھڑے ہو جائیں گے. جواب آئے گا ہاں تم بھی زمین پر اللہ کے خلیفہ ہو مگر تم سے مراد نہیں ہے. اور پھر آواز مختصر کیا تفصیل کا موقع نہیں, پھر آواز آئے گی کہاں ہے خلیفۃ اللہ. کہ جیسے ہی یہ آواز آئے گی مجمع کے درمیان سے ایک نورانی شخصیت علی ابن ابی طالب کی صورت میں بلند ہوگی, علی کھڑے ہوں گے اور جیسے ہی علی کھڑے ہوں گے گفتگو آگے بڑھے گی اور آواز ہے دیکھیے حوالہ پہلے دے دیا, شیخ دوسری علیہ رحمہ بڑی شخصیت پایا جتنا بلند ہے ان کا علمی دنیا شیعت میں, آواز آگے بڑھے گی اور اب ندا دینے والا کہے گا کہ جو زمین پر علی سے سچی محبت کرتے تھے وہ کہاں ہے.
وہ سب کھڑے ہو جائیں اور علی کے دانوں سے وابستہ ہو کر جنت کی طرف بڑھے. علی کے دانوں سے بھائی اللہ ہم سب کو عرصہ محشر میں اس وقت لبیک کہنے والوں کو شمار کر. مگر احساس ہے اس بات کا کہ نہیں ایسا نہ ہو
کہ ماتم داروں کا پرسا میری وجہ سے متاثر ہو جائے. اس لیے کہ ابھی ہمیں ماتم بھی کرنا ہے, ابھی ہمیں آنسو بھی بہانے. اس لیے کہ یہی آنسو تو ہے جو ضمانت ہے, یہی ماتم جو ہے یہ معمولی عبادت میں سمجھئے گا اسے. لیکن میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں اور پھر آج اس جملے کو دہرا دوں کہ تاریخ میں عبادتیں بہت سی ہیں اسلام کے دامن میں, لیکن تاریخ اٹھا کے دیکھ لیجیے پورے پورے تاریخ میں کبھی کسی عبادت پر پابندی بھی نہیں. پانی میں دھوپوں میں کھاتا ہوں مگر
راہ میں علی نے اپنی قربانی دی۔ کہ تم دنیا والے اپنے معیاروں کو بدل دو۔ آواز دے کر آج بھی اس کی آواز آ رہی ہے، معیار عزت وہ نہ بنانا جو دنیا والوں کے ہیں۔ شہرت معیار نہیں ہے، دولت معیار نہیں ہے، سلطنت معیار نہیں ہے۔ کیا معیار ہے وہ علی سے سنو، کیا معیار عزت ہے؟ کہ میری عزت کے لیے بس اتنا کافی ہے کہ میں تیرا بننا ہوں، میرے فخر کے لیے بس یہ کافی ہے کہ تو میرا رب ہے۔ یہ ہے معیار۔ معیار دنیا والوں کا نہیں، معیار بس ایک، کہ اگر اس کا بندہ ہونے کی عزت مل جائے تو پھر ٹھوکر میں ہے شہنشاہی۔ تاراؤ سکندر سے وہ مرد فقیر اچھا، وہ جس کی فقیری میں پورے اسد اللہ اسد اللہ اس کی نے جہاں پیدا ہو جائے۔ اور یہ معمولی بات نہیں ہے، حیرت میں ہے دنیا کہ ایسے امام کے آج بھی کوئی ایسا انسان ہو۔ اب مسائل پر چند سپرے سنیے گا، وقت نہیں رہا کہ میں آگے بڑھوں، لیکن اس بات پہ توجہ کرتے ہوئے کہ ایسا کوئی انسان آج پیدا ہو جائے جو خود بھوکا رہ کے دوسرے کا پیٹ بھر دے، جو اپنے آگے کی روٹی اٹھا کر تین دن کے فاقے کے بعد روز ساری کو دے، جو ہر درد میں مبتلا انسان کے لیے درد مند دل رکھتا ہے، جو ہر ایک کا مسیح بن کے پہنچ جائے، جو جہالت دور کرنے کے لیے اپنے کلیجہ نکال کے منبر پر رکھ دے کہ لوگوں کی جہالت دور ہو جائے، پھر ایسا انسان کو اگر آج بھی کوئی پیدا ہو جائے اور وہ کہے کہ میں الیکشن لڑنا چاہتا ہوں تو لوگ کہیں گے کہ آپ کو انپوس ہم نے چن لیا، آپ کے سامنے کوئی نہیں آئے گا۔ یہ سارے کام وہ ہیں جو فقط درجے ہوگا علی نے، پھر زمانہ دشمن کیوں ہو گیا، پھر دشمنی کیوں ہے علی سے؟ میرے پاس وقت نہیں بچا، لیکن چار جملے بھی نہیں، چار جملے بھی نہیں، چند الفاظ، چار جملوں سے بھی آدھے آدھے جملے بس سنیے گا۔ اسلام ہم سے چاہتا کیا ہے؟ آخری نچوڑ پوری گفتگو کا، اسلام ہم سے چار چیزیں چاہتا ہے، پوری تعلیمات کا نچوڑ ہے یہ۔ عقائد میں کفر نہ ہو، نظام میں ظلم نہ ہو، کلچر میں بے حیائی نہ ہو، رسوم و رواج میں فضول خرچی نہ ہو۔ مجھے معاف کیجیے گا، اگر آپ دیکھیں عوامی سطح پر تو ان میں سے بہت سے امراض وہ ہیں جن میں ہم بھی مبتلا ہوں، مگر میں اسی لیے پیغام دے رہا ہوں کہ مولا کائنات کی فکر کو سمجھ لیجیے۔ کیوں دنیا دشمن تھی؟ اس لیے کہ علی نے جو نعرہ بلند کیا تھا اور اولاد علی نے اپنی گریبانوں کا پرچم بنا کے جو نعرہ بلند کیا ہے معاشرے میں، وہ نعرہ یہ ہے کہ ہم عقائد میں کفر و شرک نہیں آنے دیں گے، ہم نظام میں ظلم نہیں آنے دیں گے، ہم کلچر میں بے حیائی نہیں آنے دیں گے، ہم رسوم اور رواج میں فضول خرچی نہیں آنے دیں گے۔ بس یہ وجہ تھی جس کی وجہ سے زمانہ دشمن ہوا، اور کیسا دشمن ہوا؟ اللہ اکبر، کہ جس کی قبر اتھر کو بھی 100 سال تک زمانے سے چھپایا گیا۔ کہیں ایسا نہ ہو، ارے شاہ، انسان کے دنیا سے چلے جانے کے بعد تو دشمنیاں ختم ہو جاتی ہیں، مگر یہ دشمنیاں ختم نہیں ہو رہی، بلکہ کہنے والا کہہ رہا ہے کہ جب تک بچہ جوان نہ ہو جائے، جوان بوڑھا نہ ہو جائے، اس وقت تک علی کے خلاف یہ زبانیں چلتی رہیں گی، اس وقت یہ باتیں ہوگی۔ مگر تاریخ نے دوسرا رخ دکھایا کہ اب اسی کا دربار ہے، اور اس کے دربار کے اندر ایک دن وہ کہہ رہا ہے، ارے کوئی ہے جو علی کے فضائل سناتے، کوئی ہے جو علی کے فضائل بیان کرے؟ سردار اٹھ کے کھڑے ہوتے ہیں، کہتے ہیں میری جان کی ضمانت دے تب فضائل بیان کروں گا، کیا ضمانت ہے؟ آج میں چاہتا ہوں کہ فضائل سنوں۔ بس یہ کہنا تھا تو ایک مرتبہ فضائل بیان کرنے سے پہلے رونے لگے، اور روتے ہوئے کہا کہ میں کیا اس کے فضائل سناؤں کہ جس نے گرمی کے موسم میں بھی موٹا لباس پہنا، جس نے جو کی سوکھی ہوئی روٹی کو پانی میں ڈوبے ڈوبے کھایا، جو ہم جب اسے دعوت دیتے تھے تو وہ ہمارے قریب ہو جاتا تھا، جب ہم اس کے قریب ہونا چاہتے تھے وہ ہمیں اپنے سے قریب کر لیتا تھا، رات کی تاریکی میں وہ آسمان کے ستاروں کو دیکھ کے کہتا تھا، فلک کے ستاروں بتاؤ تم نے علی کو سوتے ہوئے تو نہیں دیکھا، تم نے علی کو سوتے ہوئے بس آخری بھی مجھے پتا ہے بات مکمل ہو رہی ہے۔
کہا علی اب اس میں جگہ کہاں ہے تو پیدل لگے. تو اس نے آسمان کی طرف دیکھ کے کہا تھا مالک کہاں رہنا. علی نے لباس کو نہیں چھوڑا, لباس نے علی کو چھوڑ دیا. تم اس سے اس کا سدائی بیان کرنے کو کہتا ہے جو رات کی تاریخی میں آج بھی اس کے الفاظ میرے کانوں میں گونج رہے ہیں. ان نکاب عبادت میں اپنی داڑھی کو پکڑے ہوئے میں کہہ رہا تھا اے معبود سفر طویل ہے اور نازادہ سفر کم ہے. کیا اس کے بجائے سنا عجیب بات ہے کیسے دنیا دشمن ہو گئی. اور صرف دشمنی ایسی ویسی نہیں عزیز, کوئی تو منزل آتی ہے جہاں دشمنی رک جاتی ہے. ہاں دشمنی کہیں پہ رک جاتی مگر دشمنی رکی نہیں. کس جگہ پہ آج تک جاری ہے, طلوع صبح ناشر تک جاری رہے گی. اور دشمنی کا کیا کہاں سے الفاظ لاؤں, کیسے بیان کروں, اب وقت نہیں ہے. بس اپنے تصور میں وہ منظر لے آئیے کہ جب باپ بیٹی کے دسترخوان سے مسجد کی طرف روانہ ہو, علی جا رہے کبھی پتے دامن پہ بیٹھ کے روک رہی ہے, کبھی زنجیرے کر روک رہی ہے, مگر لبیک لبیک کہتا ہوا میرا آقا مسجد میں آ گیا. اور وہ وقت بھی آیا, وہ وقت بھی آیا کہ ارکان ہدایت منہدم ہونے کی آواز گونجی اور ابن مولین کی تلوار مولا کے سر ارتف پر چلی. آج یہ مرحلہ ہے, ارے سر کے اوپر تلوار ایسے لگی کہ سر شناخت پر ہو گیا, مسجد اٹھا کے سر میں ڈالنا شروع کی. تو مولا اے آقا ہم آپ کو ماتم کرنے کے لیے آئے تھے, آقا بڑی تکلیف ہوئی ہوگی, بڑی اذیت ہوئی ہوگی, مگر اس تکلیف اور اذیت میں بھی اپنی اذیت کو بھول کے کہا خود تو پھر علی کامیاب ہو گیا. میں ہاتھوں کو جوڑ کے جملہ کہوں اور آپ بھی پرسہ پیش کر لیں, اے مولا آپ کی اذیت الفاظ میں بیان نہیں کی جا سکتی مگر پھر بھی مولا ضربت لگنے کے بعد آپ کو سر اٹھانا تو نصیب ہو گیا. میری نظر میں ایک ایسا نماز دینی ہے جس نے سجدے میں سر رکھا بیٹوں کو بلایا, حسن کے ہاتھ میں ہاتھ دیا اور علی کو خوشحال رہا. کچھ